10-11 बार रबीउल अव्वल का पावरफुल वजीफ़ा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। ये बहुत ही मुजर्रब पावरफुल अमल है। जब इंसान थक जाता है, जब मायूसी इसके दरवाजे पर दस्तक देती है और जब इसे चारों तरफ अंधेरा नजर आता है, तो इस वक्त सिर्फ एक साथ होती है जो इसे थामती है, और वो ज़ात मेरे और आपके परवरदिगार की है। कुरान पाक में अल्लाह पाक फरमाते हैं कि जब मेरे बंदे आपसे मेरे बारे में सवाल करें तो कह दीजिए कि मैं करीब हूँ, मैं पुकारने वालों की पुकार का जवाब देता हूँ। जब भी वो मुझे पुकारता है तो मैं सुनता हूँ। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हदीस मुबारक में है कि अल्लाह फरमाता है कि मैं अपने बंदे के साथ वैसा ही मामला करता हूँ जैसा वो मुझसे गुमान रखता है। इसलिए अपना गुमान अच्छा रखना चाहिए, अल्लाह पर तवक्कल रखनी चाहिए कि वो समीउन अलीम है, गफूर रहीम है, सबको अता करने वाला है। जब कोई मुश्किल आप पड़े तो अल्लाह के सामने झुक जाना चाहिए, अपने हाथों को दुआ के लिए उठाना चाहिए, अपनी ज़ुबान को अल्लाह के ज़िक्र से तर कर लेना चाहिए और अपने सरों को सजदे में झुका लेना चाहिए। तो मेरा अल्लाह परवरदिगार बहुत ही करीब होता है और वो सुनता है। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, अगर आज आप परेशान हैं, कर्ज के बोझ के तले दबे हैं, या घर में बीमारी और तंगदस्ती ने डेरे डाले रखे हैं, तो घबराएं मत, अल्लाह पर यकीन रखें। जब आप खुलूसे दिल के साथ अल्लाह पाक को पुकारोगे, मांगोगे, तो मेरा अल्लाह पाक आपको ज़रूर अता करेगा। हम इस वक्त रबीउल अव्वल के इस मुबारक महीने में हैं, जिस महीने में अल्लाह पाक ने इस कायनात को सबसे बड़ा तोहफ़ा दिया। ये वो महीना है जिसमें रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई। जब इस महीने में रहमत का नज़ूल हुआ तो सोचें इस महीने के दिन और रातें कितनी बरकत वाली होंगी। ख़ास तौर पर ये वो मुबारक घड़ियाँ हैं जब आसमान से रहमत की बारिश होती है। अगर कोई हाजतमंद, कोई परेशान हाल इंसान जिसका कोई रास्ता ना बचा हो, वो इन दिनों में पूरे दिल से रोकर अल्लाह के सामने हाथ फैलाए तो ज़मीन और आसमान का मालिक इसे कभी खाली हाथ नहीं लुटाता। हज़रत अली का एक बड़ा ही खूबसूरत फरमान है कि जब तुम्हारी तकलीफ़ हद से ज़्यादा बढ़ने लगे तो समझ लो कि अल्लाह तुम्हें कोई बुलंद मुकाम देने वाला है। और इन्हीं मुबारक दिनों के हवाले से एक ऐसी ही बात सामने आती है कि अगर इन दिनों में कोई शख्स पूरे यकीन के साथ एक ख़ास कुरानी सूरत का अमल कर ले तो इसके घर का हर फर्द खुशहाल और कामयाब हो जाता है। आज हमारे घरों में परेशानियां क्यों हैं? क्योंकि हमने नाउमीदी को अपना लिया है। अब हम लोगों के आगे हाथ फैला रहे हैं, लेकिन इस खालिक के आगे रोना भूल के रह गए हैं जो 70 माओं से भी ज़्यादा प्यार करता है। हमारी सबसे बड़ी गलती ये होती है कि हम वजीफ़ा तो करते हैं, लेकिन दिल में शक होता है कि पता नहीं असर होगा या नहीं। याद रखें, अल्लाह तबारक तआला करने वालों को नहीं बल्कि यकीन रखने वालों को नवाजता है। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, जो भी आपका मसला मसाइल है, आपके घर में परेशानी है, आपकी औलाद नाफरमान है या औलाद की कमी है, घर में लड़ाई झगड़ा चल रहा है, तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, रिज़्क में बरकत नहीं है, कारोबार ठप हो चुका है, मुश्किलातों ने घेरा हुआ है, बीमारियों ने घेरा हुआ है, तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, मायूसी गुनाह है। मायूस होना छोड़ दो, मायूसी ख़त्म कर दो, अपने दिलो दिमाग को बिल्कुल साफ़ कर लो, किसी का दिल आज़ारी ना करो, अपने यकीन पुख्ता कर लो, अल्लाह की ज़ात पर पक्का यकीन रख कर इस अमल वजीफ़े को कर लो। ये अमल वजीफ़ा इतना मजरब है, इतना मजरब है, अगर आप इसको सच्चे दिल के साथ करोगे, जो मांगोगे, जो सोचोगे, मेरा अल्लाह पाक आपको अता कर देगा। प्यारे बहन भाइयों, अपनी हर तंगी को, हर मुश्किलात को अल्लाह की सुपुर्द कर दो। कर्ज पहाड़ जितना हो या आपकी कोई ऐसी हाजत हो जो लोगों की नज़र में नामुमकिन हो, मेरे अल्लाह के लिए कुछ भी नामुमकिन नहीं। इस वजीफ़े को, इस अमल को अगर आप अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाते हैं, ये बहुत से मुख्तसर सा वजीफ़ा है, तो यकीन माने आपको कभी भी किसी के आगे हाथ नहीं फैलाना पड़ेगा। अगर आपका घर नहीं है तो अल्लाह पाक आपको घर अता कर देगा। अगर सर पे बहुत ज़्यादा कर्ज चढ़ा हुआ तो इंशाल्लाह चंद ही दिनों में आपका कर्ज उतर जाएगा। अगर औलाद नाफरमान है, इंशाल्लाह आपकी औलाद आपकी आंखों की ठंडक बन जाएगी। अगर बे औलादी है, अल्लाह पाक ने एक साल औलाद से नवाजेगा। जो भी मांगोगे, जो भी सोचोगे, जो भी गुमान करोगे, मेरा अल्लाह पाक आपको अता कर देगा। ये बहुत ही बेस्ट वजीफ़ा है। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, चलती हूँ अपने अमल वजीफ़े की तरफ। इसको कितनी तादाद में करना है, किस वक़्त करना है और कब करना है, मेरे प्यारे बहन भाइयों, सबसे पहले जो भी अमल वजीफ़ा करो, सबसे पहले तो आप 5 वक़्त की नमाज़ अदा करो। जब तक आपकी 5 वक़्त की नमाज़ अदा नहीं होगी, कोई भी अमल वजीफ़ा काम नहीं करेगा। पीर मंगल बुध 3 दिन का ये अमल वजीफ़ा है।
آپ اس کو ہر پیر منگل بدھ کو اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، اس کو میں تو کہتی ہوں اپنے زندگی کا حصہ بنا لے۔ ویسے آپ اس کو روزانہ بھی کر سکتے ہیں، کسی بھی مہینے میں کر سکتے ہیں، اس کی کوئی بندش نہیں ہے، بس آپ کا یقین پختہ ہونا چاہیے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، جو بھی آپ کی حاجت ہے، جو بھی آپ اللہ سے مانگنا چاہتے ہیں، اس کی آپ نے سب سے پہلے تو نیت کر لینی ہے۔ آپ نے اس کو نماز عشاء کے بعد اس عمل وظیفے کو کرنا ہے۔ میرے بہن بھائیوں، جب آپ نے نماز ادا کر لینی ہے تو اپنے جانماز پر ہی بیٹھے رہنا ہے، اپنے جانماز پر بیٹھ کر اس عمل وظیفے کو کرنا ہے۔ آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ جب اس عمل وظیفے کو کرنا ہے کہ کوئی بھی آپ کے پاس نہ ہو، کوئی بھی آپ کو تنگ نہ کرے، آپ کی توجہ پوری اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف لگی ہونی چاہیے۔ یقین مانیں، اگر آپ اس عمل وظیفے کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں گے تو انشاءاللہ رزق کبھی بھی کم نہیں ہوگا۔ ایسے ایسے اللہ پاک غیبی مدد نازل فرمائے گا کہ آپ دیکھ کر حیران رہ جائیں گی۔ جب آپ نے نماز پڑھ لینی اپنے مصلی پہ بیٹھ کے، سب سے پہلے تو آپ نے ہمارے آقائے دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ نماز والا درود پاک پڑھنا ہے، درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ جب درود پاک کمپلیٹ ہو جائے تو آپ نے 11 ہی مرتبہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ کو پڑھنا ہے۔ جب 11 مرتبہ استغفر اللہ کمپلیٹ ہو جائے تو پھر آپ نے 11 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہر سورت سے پہلے آپ نے 11 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے، یعنی کہ آپ نے 41 مرتبہ سورۃ کوثر کو پڑھنا ہے۔ جب آپ نے پہلی دفعہ پڑھنا ہے تو 11 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے، پھر آپ نے سورۃ کوثر کمپلیٹ کرنی ہے، پھر دوسری دفعہ پڑھنا ہے، پھر آپ نے 11 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے، پھر سورۃ کوثر کو کمپلیٹ کرنا ہے۔ اسی طریقے کے ساتھ آپ نے سورۃ کوثر کو 41 مرتبہ کمپلیٹ کرنا ہے۔ جب 41 مرتبہ سورۃ کوثر کمپلیٹ ہو جائے تو میرے پیارے بہن بھائیوں، پھر آپ نے اس تصویر کو پڑھنا ہے۔ اگر آپ اس کی 1 کرتے ہیں، 3 کرتے ہیں، 5 کرتے ہیں، 7 کرتے ہیں، 11 کرتے ہیں، جتنی بھی ایزیلی آپ پڑھ سکتے ہیں نا، اس تسبیح کو کرنا ہے۔ لا الہ الا اللہ مالک الحق المبین، اس تسبیح کو آپ نے کرنا ہے۔ جتنی تعداد میں یاد رکھنا آپ نے پہلے دن پڑھنا ہے، اتنی ہی تعداد میں آپ نے دوسرے دن پڑھنا ہے۔ اس کے بعد میرے پیارے بہن بھائیوں، پھر آپ نے 101 مرتبہ یعنی کہ ایک تسبیح آپ نے ربی انی مغلوب فانتصر، اس کی پڑھنی ہے۔ جب یہ بھی کمپلیٹ ہو جائے تو میرے پیارے بہن بھائیوں، آپ نے ہمارے آقائے دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، کوشش کریں 3، 5، 7، 11، 21، 41 دن تک اس عمل وظیفے کو لازمی کریں۔ یہ عمل وظیفہ بہت ہی مجرب پاورفل ہے۔ کوشش کریں کہ آپ اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں، روزانہ عشاء کے ٹائم اس عمل وظیفے کو کر لیں۔ اگر آپ اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیتے ہیں تو رزق کے پہاڑ آپ کے سامنے ہوں گے، انشاءاللہ رزق کے بند دروازے کھل جائیں گے۔ اگر آپ کا پاس اپنا گھر نہیں ہے، اللہ پاک آپ کو گھر عطا کر دے گا۔ گھر میں لڑائی جھگڑا ہے وہ بھی ختم ہو جائے گا۔ جو بھی آپ سوچو گے، جو بھی مانگو گے، انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو عطا کرے گا، بس آپ کا یقین پختہ ہونا چاہیے۔ تو جب آپ نے ہمارے آقائے دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر 11 مرتبہ درود پاک پڑھ لینا ہے، یہ وظیفہ کمپلیٹ ہو جانا ہے۔ اس کے بعد پھر میرے پیارے بہن بھائیوں، آپ نے اپنے ہاتھوں کو دعا کے لیے اٹھانا ہے، رو رو کے گڑ گڑا کے، جس طرح بچہ ضد کر کے چیز مانگتا ہے، اسی طرح آپ نے آنسوؤں کے ساتھ رو رو کے گڑ گڑا کے اللہ سے دعا مانگنی ہے۔ جو بھی آپ مانگنا چاہتے ہیں، رزق کے لیے مانگنا چاہتے ہیں، اولاد کے لیے مانگنا چاہتے ہیں، گھر کے لیے مانگنا چاہتے ہیں، سر پہ قرض ہے، جو بھی آپ کی حاجت ہے، جو بھی آپ مانگنا چاہتے ہیں، بس آپ نے رو رو کے گڑ گڑا کے اللہ تبارک تعالیٰ کی ذات کے آگے جھک کر اللہ سے مانگنا ہے۔ تو انشاءاللہ ایک بات یاد رکھنا کہ آپ نے جب بھی دعا مانگنی ہے تو آپ نے یہ الفاظ لازمی پڑھنے ہیں۔ آپ نے یا ارحم الراحمین لازمی 3 دفعہ پڑھنا ہے، اور اس کے بعد لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، اور سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ جو انسان جب بھی کوئی دعا مانگتا ہے، ہاں ایک بات آپ کو بتاتی چلو، درود پاک تو لازمی ہی پڑھنا ہے آپ نے۔ جو انسان یہ ان آیات کے ساتھ، ان کلمات کے ساتھ دعا مانگتا ہے، اور اس کی دعا کبھی بھی رد نہیں ہوتی، اللہ پاک اس کی دعا فوراً سنتا ہے۔ جب بندہ کہتا ہے نا یا ارحم الراحمین، تو فرشتے
ندا کرتے ہیں، التجا کرتے ہیں، حالانکہ میرے پروردگار کو سب کچھ پتہ ہے، پھر بھی ندا کرتے ہیں، التجا کرتے ہیں، اے اللہ فلاں فلاں بندہ فلاں کچھ مانگ رہا ہے، اس کو عطا کر دے۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، پھر دعا کے بعد آپ نے اٹھ جانا ہے پورے یقین کے ساتھ، کہ بس آپ نے یہ نہیں سوچنا کہ پتہ نہیں میرا وظیفہ کام کرے گا کہ نہیں، میرا کام ہوگا کہ نہیں ہوگا، یہ گمان آپ نے رکھنا ہی نہیں، اچھا گمان رکھنا ہے۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، انشاءاللہ اس عمل وظیفے کو خود بھی کریں، دوسروں تک بھی زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ جب بھی قرآن حدیث کی بات سنو، ایک تو پورے توجہ کے ساتھ سنا کرو، دوسرا زیادہ سے زیادہ شیئر کرو، یہ صدقہ جاریہ ہوتا ہے، اس میں شامل ہوا کرو۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، اگر کس چیز کی سمجھ نہ لگے تو آپ کمنٹ میں مجھے پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ میں آپ کو رپلائی کروں گی۔ جو میرے پیارے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پیار کرتے ہیں کمنٹ میں لازمی لکھنا۔ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو، مجھے اور سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم ایک اور ویڈیو کے ساتھ، ایک اور پیارے پیارے وظیفے کے ساتھ آپ لوگوں کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گی۔ جاتے جاتے آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے، جو میرے چینل پہ نئے ہیں، میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، جلدی سے بیل آئیکن کو بھی آن کر دیجئے، وہ اس لیے کہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک میسر ہو سکے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ نگہبان۔